قرآن کریم کی چھوٹی بڑی تفاسیر پوری اور ادھوری عربی میں اور عجمی میں سب ملا کر 1353 ہجری تک 2 لاکھ کے قریب ہو چکی ہے. 2 لاکھ کے قریب آسمان کے نیچے زمین کے اوپر کسی کتاب کی اتنی خدمت نہیں ہے جتنے قرآن کے اللہ نے لی. اللہ نے لی ہے, دین اس کی ہے فقط ایک ذریعہ انسان, اور دست انسان سے انسان کو خدا دیتا ہے. یتیمۃ البیان فی شیب من علوم القرآن, صفحہ 147. قال لی صدیق الزکی محمد لطف اللہ الفشاوری حاکیاً عن شیخنا امام الاثر ان تفاسیر القرآن قد تبلغ 200,000. کہ امام الاثر مولانا انور شاہ نے کہا تھا اور کہا ہے 1927 میں بخاری کے درس میں, شاہ صاحب کے علوم اتنے زیادہ تھے کہ ایک بات کم دوبارہ ہوتی رہی, اکثر نئے علوم نئی باتیں ہوتی. موجودہ وقت میں موجود تفاسیر 404 ہے. کتنا بڑا خزانہ غائب ہے, 404 معتبر تفاسیر, اور غیر معتبر اور ادھورے وہ سارے ملا کر کے 2500 تک پہنچ رہے ہیں. اور شاہ صاحب کے وقت سے لے کر اب تک ایک اندازے کے مطابق 10,000 کے قریب لکھی گئی, جن میں سے کم پوری ہوئی ہے, اکثر ادھوری رہ گئی.